नहीं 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 नहीं, इतना सस्ता तो ना बेचो ना भाई, हमें इस तरह की हरकतें तो ना करो ना। हम इतना चाहत से, इतने प्यार से, इतने लाड से, इतने नाज उठाते हुए इतना बड़ा प्रोटोकॉल, इतना हाई प्रोफाइल सिस्टम सारा आपको देते हैं, और आप कहते हैं कि भाईजान हमने आपको पेमेंट पूरी नहीं की है, आपने आपने ये कर दिया तो वो कर दिया। यार प्लीज़ ऐसी हरकतें तो ना करें ना यार। अगर आपके कोई और स्टेक्स है, अगर आपके ऑफशोर अकाउंट्स हैं, अगर आपके कोई इस किस्म के मसाइल हैं कि आपने किसी अकाउंट में पैसे जमा कराए, पता चला कि वो एक फॉर्जरी अकाउंट है या वट एवर जो भी उसका इशू है, तो आप कह रहे हैं कि उसको उसके पैसे वहाँ से निकाल के दूसरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करके दो मुझे, और ये सारा कुछ तुम खुद करके दो। तो भाई इस किस्म के मसाइल में तो हमें ना फंसाएं जेम्स फॉल्कनर साहब, इस किस्म की हरकतें तो हमारे साथ ना करें यार। हम आपको बहुत इज़्ज़त देते हैं, बहुत प्यार देते हैं, बहुत चाहत के साथ बात करते हैं, और आप आगे से आके कह रहे हैं कि यार मुझे पेमेंट नहीं हुई। अरे 7वां एडिशन है, कभी किसी ने, कभी किसी लोकल ने, कभी किसी इंटरनेशनल प्लेयर ने ना आने से इनकार किया इस इशू पे, और ना कभी उन्होंने आके एतराज़ किया कि भाई मुझे पेमेंट नहीं हुई। आप देखें जैसे ही ये बात हुई है, ये तो मैं आपको बाद में रिवील करता हूँ कि क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे हुई हैं, लेकिन शायद आफरीदी ने भी कहा, क्योंकि वो सारे 7 एडिशन में माशाल्लाह वो खेलते रहे हैं, मुख्तलिफ फ्रेंचाइज से खेलते रहे हैं, और उन्होंने फ़ौरन ट्वीट किया कि यार इतना सस्ता ना बेचें, हमें इतनी बुरी बात ना करें, उसमें इतना डिसरिस्पेक्ट ना करें, क्योंकि हम लोग हमेशा कभी PSL से, कभी PSL के फ्रेंचाइजेस से, या PCB, ज़ाहिर बात है ये इकट्ठे ही है उसमें, तो कभी कोई इस किस्म की कोई पेमेंट के इश्यूज़, कोई इस किस्म की हरकत नहीं आई हुई, कभी ऐसी बात नहीं हुई। तो अगर आपने जो आपका रिकॉर्ड चलता आ रहा है कि नशे में धुत होने की वजह से आपको जो है वो पता नहीं 10,000 पाउंड आपको जुर्माने भी हो चुके हैं, और पता नहीं क्या क्या हो चुका है, आपको 2 साल के लिए ड्राइविंग के लिए, कितने साल के लिए ड्राइविंग का जो है वो आप पे बैन भी लग चुका है, इस किस्म की हरकतें करते हुए आप पाए गए हैं। तो यार ये इसके साथ रिलेट ना करें। अगर आपने जाना है, अगर आपने IPL में जाना है, या अगर आपने IPL में नहीं भी जाना, बाकी लोग भी गए हैं IPL में, सब लोग गए हैं, लेकिन बड़े आराम से रिस्पेक्टफुली जो है उन्होंने डिपार्ट किया है कि यार चले जाना है। अभी आपने ये देखें, ये हमारी रवायात है, ये हमारी चाहत है, ये हमारी मोहब्बत है कि राशिद खान जो मोस्ट सक्सेसफुल इस वक्त प्लेयर था हमारे लाहौर कलंदर्स के लिए, और कितनी ज़रूरी चीज़ थी वो लाहौर कलंदर के लिए इस वक्त के जो इतने अरसे बाद 7 साल की जदोजहद के बाद लाहौर कलंदर जो है एक मकाम पे, एक मौके पे, एक इसी जगह पे पहुंचा है कि इस वक्त वो नंबर 2 की रेटिंग पे जो है वो खड़ा हुआ है, और सबसे ज़्यादा मैच मुल्तान सुल्तान के बाद उसने जीते हैं इस पूरे जितना सीज़न अभी तक हुआ है उसमें, जितनी लेग हुई हैं, डबल सेकंड लेग है, पहले लेग जो ज़ाहिर बात है कराची में थी, वहाँ के मैचेस, और उसके बाद अब यहाँ पे भी 9 मैचेस टोटल कराची के और लाहौर के भी हो चुके हैं, एक रह चुका है, उसके बाद प्ले ऑफ में जाना है, और डिसाइड हो गया हुआ है कि लाहौर जो है वो विल बी द सेकंड टीम, फर्स्ट टीम इज़ मुल्तान सुल्तान, सेकंड टीम विल बी लाहौर कलंदर, और वो जाएंगे और इतने प्राइडली जाएंगे, इतने अच्छे तरीके से जाएंगे। और वहाँ से पता चलता है कि जनाब क्योंकि कमिटमेंट ऑब्वियसली जो नेशनल कमिटमेंट्स हैं वो सारी उसी तरह से चलती आएंगी, और सारा कुछ होगा, और इसी तरह से उन्होंने बांग्लादेश के साथ अफ़गानिस्तान का जो टूर्नामेंट शुरू होने वाला है, टूर शुरू होने वाला है, तो इसलिए अपनी नेशनल कमिटमेंट्स की वजह से राशिद खान ने जाना था। तो आज उन्होंने राशिद खान ने जब लास्ट अपना मैच खेला और 4 आउट किए, बड़ा अच्छा किया, और उसके बाद जीते भी सारा मैच, सब कुछ हुआ उसमें। लेकिन कितने अच्छे कितने शानदार अंदाज से, कितने शहाना अंदाज से दुनिया वो तस्वीरें और वो सारे वीडियोज़ जो है ना वो चुन के दिखाएगी कि यार ये देखो, ये पाकिस्तानी लोग अपने प्यारों का अपने जो साथ आते हैं, जो फॉरेनर्स हैं, ऑब्वियसली अफगानिस्तान भी एक फॉरेन कंट्री, तो वो उसमें वहाँ से इतनी रिस्पेक्ट करते हैं, इतना सारा कुछ करते हैं। और भाईजान फॉल्कनर साहब, आपका ख्याल है कि हमें रिस्पेक्ट नहीं है, हमें इज़्ज़त नहीं है, हमने जो पूरी दुनिया के प्लेयर्स को बुलाना है तो हम ऐसी बोंगी मारेंगे आपके साथ कि इस किस्म की हरकत करेंगे कि आपके पैसे रोक लेंगे, ये पेमेंट नहीं करेंगे, और उसके बाद आप कर भी क्या रहे हैं? कहानी तो ऑब्वियसली रिवील हो गई कि वो मसाइल कुछ और थे। आपके मैनेजर ने कहा कि एक बैंक अकाउंट में जो है पैसे जमा करा दें, उस बैंक अकाउंट में जब पैसे जमा हो गए तो आपको ख्याल आया कि यार ये तो गलत हो गया, ये तो अकाउंट में यूज़ नहीं करता। तो अब आप पीछे पड़े हुए कि बहन वहाँ से पैसे निकलवाए और मुझे, भाई तो तेरा अकाउंट है, तू खुद करा ले यार। अब इसका मतलब है कि हम PCB ने जमा कराए वो पैसे वहाँ से निकलवाए और फिर उसके बाद दूसरे में कराए, इसका मतलब है कि
گھپلا ہے، کوئی دال میں کالا ہے، کوئی ایسی سچویشن ہے. تو ایسی کہ چیزیں ہیں، اگر ایسے سلسلے ہیں، اگر ایسی آپ نے 2 نمبریاں کی ہوئی ہیں بھائی جان، تو پھر آپ اس ملک کو، اس ملک کے لوگوں کو، اس ملک کے عوام کو، اس ملک کے اسپورٹس بورڈ کو، اور اس ملک کے اتنے بڑی فرنچائز کو، جو کہا جا رہا ہے، ہر بندہ آ کے کہہ رہا ہے کہ جی آئی پی ایل، اوبیسلی آئی پی ایل کے بعد جو ہے سب سے بڑی فرنچائز جو ہے اس وقت، سب سے انٹرسٹنگ، سب سے جاندار فرنچائز جو ہے وہ پی ایس ایل بن چکی ہوئی ہے. تو اس کو اس طرح سے بدنام کر کے نہ جائیں، اور بعد میں ایسے بلیک میل، گجو ایسے بلیک میل نہ کریں ہمیں کہ یار کہ میں تو یہاں پہ آ رہا تھا کرکٹ کے فروغ کے لیے، میں تو چاہتا تھا کہ پاکستان میں کرکٹ. او بھائی تھینک یو ویری مچ، اب آپ پہ ٹھپا لگ گیا ہے، اب آپ کو کوئی ضرورت نہیں پاکستان میں آنے کی. یس، ہمیں یقین ہے کہ آسٹریلیا کا جو بورڈ ہے وہ اتنا گریسفل ہے کہ وہ اس قسم کی حرکت پہ معافی مانگے گا. اور میرا نہیں خیال، اللہ نہ کرے کہ یہ بھائی واپس آ کے جو ہے آسٹریلیا کے ساتھ واپس آ کے ٹیم کے ساتھ دوبارہ ہمارے ساتھ کھیلیں. تو بھائی ہمیں نہیں چاہیے یار، میرا خیال ہے ہمیں تو پہلے تو جانے نہیں دینا چاہیے تھا. میں تو یہی کہتا ہوں کہ اگر پاکستان کا کوئی پلیئر اس طرح کے اس نے شینڈلر توڑا ہوتا، یا بیٹ مارا ہوتا، یا ایسے ہیلمٹ پھینکا ہوتا جس طرح سے ان کی تصویریں آ رہی ہیں، اور انشاءاللہ جلد ویڈیو بھی آ جائے گی، تو ایک تو ہم لوگ ان کو باہر نہ جانے دیتے. اگر باہر کہیں سے پاکستانی پلیئر نے ایسے کیا ہوتا تو اس کو کہیں باہر نہ جانے دیتے. لیکن پکڑ کے رکھتے، اس کو کہتے چندہ پہلے تو پیسے پورے کر. پیسے تو میں خیال پورا کر کے ہی گیا ہے، لیکن پھر بھی اس کو جو ہے اس کو پنشمنٹ ملتی، اس کو جیل میں بھیجتے. ہم نے پھر رسپیکٹفلی جو ہے کیا، اور پھر رسپیکٹفلی بھیجا، تو جانے کے بعد جو ہے وہ امیگریشن والوں کے ساتھ لڑ پڑا. یار واٹ از دس بیہیویئر؟ بھائی کیا مسئلہ ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ صرف پی سی بی کا یا پیسوں کا مسئلہ نہیں تھا، یہ ذہنی مسئلہ تھا، کوئی فطور تھا کوئی یہاں کا. میرا خیال ہے کہ وہ آئی پی ایل کے لیے اگر جا بھی رہا ہے تو اس کو بھی خیال کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے کہ اس قسم کے فراڈی، اس قسم کے خطرناک لوگ جو ہیں وہ ہمارے پاس نہ آئیں، اس قسم کی حرکت نہ کریں. ہماری گریس یہ ہے، ہماری گریس ڈینل سمی ہے. آپ اس سے پوچھیں وہ کس طرح سے کتنے شوق سے یہاں پہ آتا رہا ہے، وہ اس کو کتنی عزت ملتی رہی ہے، کس طرح سے صدر، وزیر اعظم سب لوگ ملتے رہے ہیں اس کے ساتھ، کتنی گریسفلی وہ یہاں پہ کھلا اکیلا سڑکوں پہ گھومتا رہا ہے، ویڈیوز بنا کے کہتا رہا کہ پاکستان، دس از دا کلچر آف پاکستان، دس از دا لو آف دا پیپل آف دا پاکستان، کہ وہ بار بار آتا ہے. آپ کبھی سربیور ریجسٹ سے تو میرا بھی رابطہ رہا ہے، تو ان سے کبھی آپ پوچھیں کس طرح سے وہ آتے ہیں، کہ اس نے پورے کا پورا ورلڈ کپ ابھی پاکستان میں رہ کے ہمارے لیے کر کے گئے ہیں، یہاں پہ ادھر ہمارے اسٹوڈیوز میں آ کے بیٹھ کے کر کے گئے ہیں. اب ماشاءاللہ دوبارہ جو ہے وہ انہی کے لیے، کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے جو ہے دوبارہ مینٹور بن کے جو ہے واپس آئے ہوئے ہیں، وہ کوچ بنے ہوئے ہیں، مینٹور بنے ہوئے ہیں. بھائی جان ہم دس از اس، ہم لوگ اس قسم کے لوگ ہیں. آپ کبھی اس کے کرس گیل کو دیکھیں، وہ پاکستان کے بارے میں کیا باتیں کرتا ہے. آپ جن لوگوں پہ فائرنگ ہوئی تھی یہاں پہ، اور وہ لوگ دوبارہ سری لنکن ٹیم جو ہے وہ بھی آ کے یہاں پہ کھیلنا چاہتے ہیں، اور کوئی ایسا مسئلہ نہیں آتا اس میں. آپ ایک نئی ایک دم عجوبے بنے، اور اچھا بھلا ایک چلتی ہوئی پیس، ایک اچھا چلتا ہوا میچ جو اس بار کوئی فرسٹ ٹائم پاکستان کے اندر ہی جو ہے یہ ختم ہو رہا ہے میچ، اور ٹورنامنٹ پورا ہو رہا ہے، اور ہمیں باہر جانے کی ضرورت نہیں پڑی. نہ کووڈ کا اس بار مسائل آئے، نہ کوئی اور مسئلے آئے، اور ہم اس طرح سے اتنے خوبصورت طریقے سے اس کو وائنڈ اپ کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اور آپ نے بیچ میں لچ فرائی کر دی ہے کہ یار آپ کو پیسے نہیں ملے. اوہ واٹ اے شیم، ہاؤ چیپ. میرا خیال ہے کہ اس قسم کی حرکت کے بعد وہ انہوں نے تو یس پی سی بی نے جو ہے وہ کہہ دیا ہے کہ پورا دکھا دیے، اور ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ آئندہ فالکنر جو ہیں وہ ہمارے کسی بھی ٹورنامنٹ میں کہیں پہ پی ایس ایل کے لیے نہیں آئیں گے. یہ تو بڑی اچھی بات انہوں نے کر دی، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 30% کا جو رول ہے نا وہ بھی اب وہ رک جائے گا، اور پہلے ہی مسئلہ ریزالو ہوگا، کیونکہ وہ کوڈ آف کنڈکٹ اور رولز بریک کیے ہیں آپ نے، تو پہلے اس بریچ کے جو ہے پہلے ازالہ ہوگا، اس کا فیصلہ ہوگا، اس کے بعد پھر اب آپ باقی پیسوں کی بات کریں، وہ تو بعد میں دیکھی جائے گی. اس میں بڑا اچھا ریئیکشن ہے اس میں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمیں ان کے خلاف ایک سوٹ بھی فائل کرنا پڑے گا. لیکن اوبیسلی ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ آسٹریلیا کا بورڈ جو ہے وہ کیسے ریئیکٹ کرتا ہے. اگر وہ ریئیکٹ کرتا ہے وہ اس پہ رسپونڈ کرتا ہے اور ایک سخت ایکشن لیتا ہے فاکنر پہ، جو ان کی حکومت لیتی رہی ہے، کبھی ڈرانگ کبھی یہ کبھی وہ، تو ان پہ فائن ہوتے رہیں. تو اگر آسٹریلین بورڈ اس پہ کوئی سخت ایکشن لیتا ہے تو میرا خیال ہے کہ ہمیں
پھر اس پہ تھوڑا سا سافٹ ہو جانا چاہیے، کیونکہ ابھی آسٹریلیا کی ٹیم نے بھی پاکستان میں آنا ہے، اور آسٹریلیا اپنے بیسٹ آف دا بیسٹ پلیئرز بھیج رہا ہے، وہ اپنے سیکنڈ ایئر تھرڈ ایئر کے پلیئرز نہیں بھیج رہا، بیسٹ آف دا بیسٹ. بھائی دس از اس. اتنا اعتماد اور اتنی خوشی اور اتنا اطمینان کا اظہار جو ہے اس ملک میں آتے ہوئے لوگ کرتے ہیں، اور آپ بھائی جان آپ کہہ رہے ہیں کہ مجھے پیسے نہیں ملے یار، مجھے یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا. واٹ از دس بیہیویئر؟ واٹ اے شیم، واٹ اے سورو، واٹ اے سیڈنس. I mean, I have no words. Do you have any?